نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون اس لیے تم میرا ذکر کرو میں تمہیں یاد رکھوں گا اور میری شکر گزاری کرو ناشکری سے بچو. اللہ تعالیٰ نے اس آیہ مبارکہ میں دو بڑے جامع اصول بیان فرمائے ہیں. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا. انسان کو اللہ کا ذکر ہمیشہ کرتے رہنا چاہیے, چاہے وہ کسی بھی کیفیت میں ہو اللہ کو وہ ہمیشہ یاد رکھے. اور دوسری چیز اللہ تعالیٰ کا ہر حال میں شکر بجا لائے. اللہ تعالیٰ نے اس کو جس جس نعمت سے نوازا ہے اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرے, ناشکری نہ کرے.